بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لاڈلے نواسے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہم، ان سے جس نے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے ان سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی. امیر المومنین حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم نے ارشاد فرمایا، جس نے عاشورہ یعنی 10 محرم کے دن 1000 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی، خدائے رحمان اس پر نظر رحمت فرمائے گا، اور جس پر خدائے رحمان نظر رحمت فرمائے گا تو اسے کبھی عذاب نہ دے.